لا غدا حجيب مكيف تعالوا ابتدوا ابتدوا كفوا المكتب صابون لگا کے دھو صابون ہے سیفا سیفا صابون لگا کے دھو لے برتن ماج تھریا میں تھریا ماج ایسے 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 تھریا ہوا دکھوا با پیچھے پیچھے ہاو بڑھ کر کھوا تھریا تھریا پلیٹ ہے پلیٹ ہے پلیٹ सिफा इधर देखो जैसे क्यों बताइए ले है देखा अरे डंडे वाले के हटा ला ना तो फिर वह फालतू वाला काम करा लूंगा